بسم اللہ الرحمن الرحیم، تمام دیکھنے اور سننے والے سامعین کرام کو السلام علیکم۔ دوستو، اپنی آج کی ویڈیو میری جو ہے بہت ہی اہم ویڈیو ہے، ضرور دیکھیے گا۔ اس میں میں ایوین کیپسول کے متعلق جو لوگوں کے ذہنوں میں غلط فہمیاں ہیں وہ دور کرنے والا ہوں۔ یہاں پر آپ دیکھ لیتے ہیں میرے پاس ایوین کے یہ کیپسول ہیں، ان کے میں بتلاؤں گا کہ اصلی اور اوریجنل قیمت کیا ہوتی ہے۔ اس کے علاوہ اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو بتلاؤں گا کہ ان کا طریقہ استعمال کیا ہوتا ہے اور یہ آپ کہاں کہاں استعمال کر سکتے ہیں اور کیسے کیسے استعمال کر سکتے ہیں۔ تو ویڈیو کی باقاعدہ تفصیل میں جانے سے پہلے میں اپنے نئے آنے والے ویوز سے گزارش کروں گا کہ اس چینل کو ضرور سبسکرائب کر لیں اور جو ساتھ بیل کا آئیکن ہے اس پر بھی کلک کر لیں تاکہ میری جو بھی لیٹسٹ ویڈیو آئے، نئی ویڈیو آئے، اس کو آپ سب سے پہلے دیکھ سکیں۔ میری تمام ویڈیو دوستوں کاسمیٹکس سے ریلیٹڈ ہوتی ہیں۔ کاسمیٹکس کی کسی بھی پروڈکٹ کے متعلق آپ جاننا چاہتے ہیں تو میرے چینل پر آپ کو ویڈیو مل جائے گی، آپ اس کے اوریجنل اور فیک کی پہچان جان پائیں گے، اس کی قیمت کے متعلق جان پائیں گے۔ آتے ہیں آج کی ویڈیو کی تفصیل میں۔ دوستو، میرے پاس یہ ایویان کا کیپسول ہے، اس کی ضرورت ویڈیو بنانے کی اس لیے مجھے درپیش آئی کیونکہ میرے پاس کچھ کسٹمر آئے تھے جنہوں نے کہا تھا کہ بھائی یار ایویان کیپسول ہم لے کر آئے ہیں کاسمیٹک کی شاپ سے اور انہوں نے ہمیں 2500 روپے کا دیا ہے۔ تو دوستو، اس کی اوریجنل قیمت 2500 روپے نہیں ہوتی ہے۔ اگر آپ کسی میڈیکل سٹور سے آپ جا کر لیں گے تو آپ کو اس کی صحیح قیمت وہ بتائیں گے۔ اس کی 10 روپے ایویان کیپسول کی قیمت ہوتی ہے جو 400 mg کا ہوتا ہے۔ آپ بیک سائڈ پر آئیں، یہاں پر آپ کو دکھلا دیتا ہوں۔ سب سے پہلے یہاں پر آپ دیکھ سکتے ہیں ایویان کیپسول، اور یہ 400 mg یعنی کہ 400 mg وٹامن ای کیپسول ہوتا ہے۔ دوستو، یہ مارٹن ڈیو جو ہے مارکیٹ لمیٹڈ کمپنی ہے اور یہ کراچی میں پاکستان میں بن رہے ہیں، اور اس کے علاوہ یہ فارمولا ہوتا ہے جرمن والوں کا، اور یہ جرمن والوں کی پروڈکٹ ہے اور بہت اچھی ہے جبکہ بن پاکستان میں ہی رہے ہیں۔ وٹامن ای کے کیپسول کے کہاں کہاں آپ استعمال کر سکتے ہیں؟ دوستو، اس کو آپ اپنے ہیئر کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، اس کو آپ اپنی اسکن میں کسی بھی کریم میں مکس کر کے لگا سکتے ہیں، اس کے علاوہ آپ ڈائریکٹ اپنی اسکن پر بھی اس کو اپلائی کر سکتے ہیں۔ اس کے لیے اگر آپ چاہیں تو میں آپ کو مختلف طریقے لگانے کے، ماسک میں استعمال کرنے کا اور ویسے اسکن پر لگانے کا طریقہ بھی آپ کو بتلا دوں گا۔ اگر آپ وہ ویڈیو چاہتے ہیں کہ میں اس پر ویڈیو بناؤں تو نیچے ڈسکرپشن میں آپ یا نیچے کمنٹ سیکشن میں مجھے بتلا دیں، میں آپ کو انشاءاللہ اس پر الگ سے ویڈیو بنا کر دکھلا دوں گا۔ اس کے علاوہ دوستو، آپ اس کو کھانے کے طور پر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ کھانے پر میں انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو بناؤں گا، چند ایک ویڈیو کے بعد یا اس سے اس نیکسٹ والی ویڈیو کھانے کے کیپسول کے متعلق بتائیے۔ آپ اس کو کھانے پر بھی، کھانے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں، لیکن اس کی بھی کچھ سائیڈ افیکٹ سے بچنے کے لیے اس کے کچھ طریقہ کار ہوتے ہیں۔ کچھ لوگ بہت زیادہ سائیڈ افیکٹ ان کو ہو جاتا ہے کہ جو غلط طریقے سے اس کو استعمال کر لیتے ہیں۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ صحیح طریقہ اس کو کھانے کا آپ کو پتہ چل جائے تو میں انشاءاللہ اس پر ویڈیو بناؤں گا، وہ آپ دیکھ سکتے ہیں۔ تو چلیں آپ کو اوریجنل کی پہچان میں دلا دیتے ہیں اب کہ اوریجنل کس طرح کا ہوتا ہے اور ڈپلیکیٹ جو ہوتا ہے چائنا کا جو ہوتا ہے وہ کس طرح کا ہوتا ہے۔ دوستو، جب بھی آپ مارکیٹ میں لینے کے لیے جائیں یہ کیپسول تو کوشش کریں کہ میڈیکل سٹور سے ہی مل جائیں، کیونکہ اکثر میرے جو بھائی ہیں کاسمیٹکس والے وہ اس میں 2 نمبر بھی رکھ لیتے ہیں، لیکن بچنا چاہیے ان سے کہ اس طرح کی پروڈکٹ ان کو بھی نہیں سیل کرنی چاہیے، کیونکہ یہ اتنا مہنگا تو ہوتا نہیں ہے کہ اس میں 2 نمبر رکھ کر جو ہے وہ آپ خود بھی اور اپنی دکان کا جو ہے نا امیج خراب کریں۔ تو اس کی اوریجنل کی پہچان ہے، جب بھی آپ لینے کے لیے جائیں مارکیٹ میں تو بیک سائڈ پر آئیے گا، بیک سائڈ پر دیکھیے گا، یہاں پر آپ کو ریڈ لائن نظر آئے گی اوپر والی سائڈ پر، یہاں پر یہ لکھا ہے ایویان کیپسول 4000 mg وٹامن ای۔ اس کے نیچے ہی آپ کو یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ ریڈ لائن نظر آ رہی ہے، اور ریڈ لائن کے درمیان میں آپ کو ایک بلیک لائن بھی نظر آ رہی ہے۔ یہ والی اس پر نہیں تھی جو میں نے دیکھا تھا مارکیٹ میں پڑا ہوا 2 نمبر، جبکہ جو اوریجنل ہے اس کے اوپر یہ والا لازمی ہوتی ہے ریڈ لائن۔ تو یہ والی آپ پہچان اپنے ذہن میں رکھیے جب بھی لینے کے لیے جائیں۔ دوسری بات، اس کی قیمت کی بات کر لیں تو قیمت جو ہوتی ہے اس کی 210 روپے ہوتی ہے۔ 10 روپے سے زیادہ آپ اس کو کسی بھی شاپ والے کو، بے شک وہ میڈیکل سٹور والا ہے یا بے شک وہ کاسمیٹک شاپ والا ہے، آپ 10 روپے سے زیادہ اس کو نہ پرچیز کریں، کیونکہ میرے پاس جو لیڈیز آئی تھی کل انہوں نے یہ بتایا کہ وہ 2500 روپے میں ایک شاپ والے سے لے کر آئی ہیں۔ تو بچیے ان لوگوں سے جو 2500 روپے میں آپ کو یہ سیل کر رہے ہیں۔ 10 روپے کا کیپسول ہوتا ہے، اور دوسرے جو وٹامن ای کے کیپسول ہوتے ہیں وہ بھی 5 روپے کے ہوتے ہیں، 5 روپے میں ہم سیل کرتے ہیں خود۔ جو میرے پاس ابھی پڑے ہوئے ہیں میں یہاں پر رکھے نہیں ویڈیو میں، آپ کو نیکسٹ یا آنے والے 1-2 دن میں اس پر بھی ویڈیو بنا دوں گا۔ جتنے بھی وٹامن ای کے یا وائٹنگ کیپسول ہوتے ہیں وہ صرف 5 روپے کے ہوتے ہیں۔ تو یہ والے کیپسول جو ہوتے ہیں یہ 10 روپے کا کیپسول ہوتا ہے ایوی این کا، آپ اس کو سر میں لگا سکتے ہیں، بالوں میں لگا سکتے ہیں، اپنے جو بال بہت زیادہ ہو جائے
जाते हैं फ्रीजी से या इस तरह के हो जाते हैं कि रूखे रूखे से हो जाते हैं, आप उनको किसी भी हेयर ऑयल के अंदर मिक्स करके लगा सकते हैं, डायरेक्ट भी लगा सकते हैं, कोई मसला नहीं होता है। इसके अलावा क्रीमों के अंदर मिक्स करके लगा सकते हैं अपनी स्किन पर, बगैर क्रीमों के भी आप डायरेक्ट भी अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन एहतियात कीजिएगा, खाने के लिए जो लोग इस्तेमाल करते हैं वो, उस पर मैं अलग से एक वीडियो बनाऊंगा, वो वाली वीडियो ज़रूर देखिएगा। जो लोग इसको खाने के लिए इस्तेमाल करते हैं, बहुत ही ताकत वाले कैप्सूल होते हैं। जिन लोगों को दोस्तों मर्दाना टाइमिंग की कमी होती है वो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं, और जिनको जो कमज़ोरी की शिकायत होती है वो इसको इस्तेमाल कर सकते हैं। लेकिन इसकी जो है आपने एमजी का ख़ास ख्याल रखना है कि कितनी एमजी की आप खा रहे हैं और आपकी एज क्या है, अपनी एज के हिसाब से और कितने हफ्ते में कितने खाने हैं, ये वाली मैं इंशाल्लाह इस पर अलग से वीडियो बनाऊँगा, वो भी आप देखिएगा, इंशाल्लाह आपका बहुत ज़्यादा फ़ायदा होगा वो वीडियो देखने पर भी। तो दोस्तों मैं आखिर में आप लोगों से गुजारिश करूँगा कि वीडियो को आप दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर करें, ताकि दूसरे भी इस इंफॉर्मेशन से फ़ायदा उठा सकें, दूसरों का भी भला हो सके, ताकि कोई दूसरा भी आपका दोस्त, आपकी फैमिली का कोई मेम्बर शॉप वालों को लूटने से बच सके। तो इसीलिए मैं कहता हूं कि मेरे चैनल के वीडियोस को गौर से देख लिया करें और दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर किया करें। मिलेंगे अपनी अगली वीडियो में, तब तक के लिए इजाज़त दें, दुआ में याद रखिएगा, अस्सलामुअलैकुम।